बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की तमाम परेशानियों तकलीफ़ों का ख़ात्मा फरमा दे। अल्लाह पाक आप सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ, आपकी ज़िंदगियों को सुकून से भर दे, आपके बच्चों को, आपके घर वालों को, सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आपके घर में खुशहाली आए, बरकत आए। आमीन सुम्मा आमीन। सूरह बकरा, सूरह वाक़िया के बारे में और बहुत सी सूरों के बारे में मैंने बात की है, लेकिन आज मैं बात करने जा रही हूँ सूरह रहमान के बारे में। ये सूरह कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरह है। आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा इसके नाम से लगा सकते हैं, जो कि अर्रहमान है, निहायत रहम करने वाला। ये नाम ही हमें अल्लाह ताला की फ़ितरत के बारे में बताता है कि अल्लाह पाक कितना रहम करने वाला है। इसीलिए तो इसको पढ़ने से खुशियाँ आती हैं, रहमत आती है, हमारी ज़िंदगी में सुकून आता है। जब मैं छोटी होती थी ना, तो पीटी पे अज़ान दी जाती थी, फिर उसके बाद दुरूद इब्राहिमी आता था और दुआ भी पढ़ी जाती थी, और फिर एक प्रोग्राम आता था, उसके अंदर बहुत सारे लोग बैठे हुए होते थे एक महफ़िल में, और वो सूरह रहमान के बारे में बता रहे होते थे। इंटरव्यूअर जो होता था वो सवाल करता था और लोग बताते थे कि सूरह रहमान पढ़ने से उनकी ज़िंदगी में क्या मुआवज़ा हुआ है। तो उन लोगों में ज़्यादातर लोग जो होते थे ना, वो बीमार होते थे बहुत ज़्यादा, और वो बताते थे कि हमने सूरह रहमान सुनी है, तो इससे जो है हमारी बीमारी कितनी ज़्यादा दूर हो गई है, मतलब हमारी बीमारी ख़त्म हो गई है। अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में मुआवज़ा किया, और वो लोग रो रहे होते थे। अगर आपको कभी मिले ना ये क्लिप, आप ज़रूर देखिएगा, तो आपको भी पता चलेगा। तो फिर मैंने ये सारी बातें सुन रखी थी। फिर उसके बाद जब मुझे डिप्रेशन हुआ ना, तो ये बहुत ज़्यादा बुरी बीमारी है डिप्रेशन। जो दिमागी बीमारी होती है ना, उसको लोग अहमियत नहीं देते, लेकिन ये सबसे ख़तरनाक बीमारी होती है जो डिप्रेशन की बीमारी होती है। तो मुझे बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता था, मुझे एंजाइटी बहुत ज़्यादा होती थी, क्योंकि मेरी स्ट्रेस लेने की आदत है। छोटी छोटी बातों पर मैं बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करती थी, टेंशन लेती थी। तो मुझे बहुत ज़्यादा एक ऐसा फेज़ था मेरी लाइफ में कि मुझे डिप्रेशन हो गया। फिर मैं क्या करती थी, अल्लाह ताला का ज़िक्र बहुत ज़्यादा करती थी। उससे तो सुकून ही आता है ना, लेकिन जब हम नहीं करते तो फिर हम दोबारा बेसुकूनी सी हमें शुरू हो जाती है। फिर मैंने ना, मुझे वो याद आया कि सूरह रहमान सुनते थे लोग बहुत ज़्यादा, बचपन में मैंने देखा था। फिर उसके बाद मैं क्या करती थी, फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं छत पर जाकर बैठ जाती थी और मैं लगाती थी हेडफोन्स, और उसके बाद मैं सूरह रहमान लगाती थी कारी अब्दुल बासित की आवाज़ में। और ये इतनी खूबसूरत सूरह है, इतनी खूबसूरत सूरह है, जब आप इसको सुनने लगेंगे ना, तो आपको लगेगा कि आप इस दुनिया में हैं ही नहीं। पता नहीं आप कौन सी दुनिया में चले जाते हैं, और सिर्फ़ वो अल्फाज आपके दिमाग में गूंज रहे होते हैं, और आप अल्लाह ताला के बारे में सोच रहे होते हैं कि वाकई में हम इंसान इतने नाशुक्र हैं, हम अल्लाह ताला की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाएंगे। फ़बी अय्यी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर इतना करम किया हुआ है, लेकिन हम ही एहसान फरामोश हैं। तो ये सूरह अल्लाह ताला की नेमतों और रहमतों के बारे में बात करती है, तो इसको सुनकर बहुत ज़्यादा सुकून मिलता था मुझे। सूरह रहमान की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। देखिए, ये बहुत छोटी सी सूरह है और इतनी आसान है, इतना मज़ा आता है इसको पढ़ने में। आप लोग इसको पढ़ने की भी आदत बना लें, और फजर में आप इसको पढ़ें या किसी और टाइम भी आप इसको पढ़ सकते हैं। इसको पढ़ने से आपके घर में रहमतें आएंगी, आपकी ज़िंदगी में रहमतें आएंगी इंशाअल्लाह ताला। और हेल्थ के लिए तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी है, लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, बहुत ज़्यादा मिरेकल्स हुए, यहाँ तक कि लोगों को कैंसर तक ठीक हो गए। बहुत सारी लोगों की ज़िंदगियों में ना सूरह रहमान ने बहुत ज़्यादा मिरेकल्स किए हैं। जैसे अगर ऐसी ख़तरनाक बीमारी होती है ना, कैंसर जैसी, डायबिटीज़ हो गई, किडनी और डिजीज़ हो गई, हेपेटाइटिस हो गया, हार्ट प्रॉब्लम्स हो गई, इससे लोगों की लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आई है और बहुत मुआवजे हुए हैं। और इसके अलावा जो छोटे बच्चे होते हैं ना, न्यू बॉर्न, उनकी क्रिटिकल कंडीशन में जब उनको सुनाई गई ना, तो उनकी हेल्थ में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिली, और इससे हमारी मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी हो जाती है। क्योंकि जब हम सूरह रहमान सुनते हैं ना, तो हमारे दिल को, हमारे दिमाग को, हमारे जिस्म को इतना सुकून मिलता है, कुछ एक कामिंग सा इफ़ेक्ट है इसके अंदर ना। और जब आप इसको समझकर पढ़ेंगे ना, तो आपको और ज़्यादा सुकून मिलेगा। सूरह रहमान जो है ना, हमारी हिफाजत भी करती है। अल्लाह पाक के कलाम का एक एक वर्ड जो है ना, वो उसके पढ़ने वाले के लिए जो है ना, एक हिफाजती हिसार है, मैं कहती हूँ। और सूरह रहमान पढ़ने से जो है ना, हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। जैसे अगर हमें नज़र बद है, जादू जिन्नात है, इसमें भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अच्छा, एक सिस्टर कह रही थी कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, और आप सब लोग मेरी जो है दुआ करें मेरे लिए कि अल्लाह पाक मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। और बहुत सारी जो प्रेग्नेंट औरतें होती हैं ना, उनकी कंडीशन बहुत सारी औरतों की ठीक नहीं होती, क्रिटिकल होती है। तो अगर उनकी ऐसी कंडीशन है और बहुत ज़्यादा लोगों को एंजाइटी हो रही होती है, मसले मसाइल हो रहे होते हैं ना प्रेग्नेंट वीमेन को, तो वो क्या करें कि सूरह रहमान सुना करें। इंशाअल्लाह ताला इससे आपको बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा और आपको आसानियाँ होंगी, अल्लाह ने चाहा तो।
اور جیسے سورہ واقعہ پڑھنے سے آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے نا، اسی طریقے سے سورہ رحمان پڑھنے سے بھی آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو سورہ واقعہ، سورہ رحمان، سورہ ملک، چھوٹی چھوٹی سی سورہ ہیں، ان کو اپنی جو ہے عبادت میں آپ لوگ انکلوڈ کر لیں، شامل کر لیں ان سب کو، انشاءاللہ آپ کی زندگی سنور جائے گی انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اچھا، آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے دیکھے ہوں گے سورہ رحمان کے موعظے، اور بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی ہوگا۔ اگر آپ میں سے کسی کو پتہ ہے تو آپ لوگ ضرور شیئر کیجیے گا۔ شیئر کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو موٹیویشن ملتی ہے اور ایک راستہ بھی ملتا ہے۔ تو اگر کسی کی بھلا ہوگا تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اس کا اجر ضرور دیں گے۔ سورہ رحمان کے بعد میں سورہ فاتحہ کے بارے میں انشاءاللہ تعالی ویڈیو بناؤں گی۔ بہت ساری میری بہنیں مجھے کہہ رہی تھیں کہ سورہ رحمان کے بارے میں آپ بات کریں، تو سورہ رحمان اور سورہ فاتحہ کے بارے میں بھی کہہ رہی تھی۔ سورہ فاتحہ کے بارے میں میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی، لیکن وہ میری پرانی بہت زیادہ ویڈیو تھی۔ اب میں دوبارہ سے اور زیادہ اچھی کر کے ویڈیو بناؤں گی۔ اس کے علاوہ سورہ یاسین شریف کے بارے میں بھی مجھے بات کرنی ہے۔ ساری سورہ ہی جو ہے نا، اللہ پاک کا پورا کلام جو ہے نا بہت پاورفل ہے، سبھی کے بارے میں بات کریں گے اور سب کو ہی ہمیں اپنی لائف میں شامل کرنا چاہیے۔ سورہ بقرہ کی فضیلت تو آف کورس بہت زیادہ ہے، اس سے تو لائف چینج ہو جاتی ہے، لیکن سارا کلام ہی جو ہے نا اللہ پاک کا لائف چینجنگ ہے، بشرطے کہ آپ دل سے پڑھیں اور اس کا اثر آپ کے اوپر ہے اور سمجھ کر پڑھیں۔ تو بہت سارے لوگوں کے دماغ میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ سنیں تو ہم اس کو سنیں کس طریقے سے۔ میں آپ کو طریقہ بتاتی ہوں۔ پہلے میں آپ کو میریکل اسٹوری بھی بتاتی ہوں اس کی، اور اس کے ساتھ بھی جو ہے آپ کو طریقہ بھی مل جائے گا پڑھنے کا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو جو لوگ پریشان ہیں وہ ضرور پڑھیں، چاہے ان کی دماغی بیماری ہے، جسمانی بیماری ہے یا روحانی بیماری ہے، کسی بھی قسم کی بیماری ہے، آپ اس کو ضرور پڑھیے گا، انشاءاللہ آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا۔ تو یہ اسٹوری جو ہے dailytimes.com.pk کی ہے، میں مینشن کر رہی ہوں پہلے ہی۔ محمد مقصود ایک گورنمنٹ کے امپلائی تھے راولپنڈی میں، تو کچھ دن پہلے جو ہے ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ تو ظاہر سی بات ہے ڈاکٹر نے ان کو کہا کہ آپ کا آپریشن ہوگا، کیونکہ ان کی بہت زیادہ انجریز ہوئی تھی۔ تو پھر اس کے بعد ڈاکٹر نے ان کو کچھ میڈیسن جو ہے وہ لکھ کر دی، کیونکہ ان کی بہت زیادہ انجری ہوئی تھی، دوائیاں چلتی ہیں نا، لیکن ان کو سکون ہی نہیں آتا تھا دوائیوں سے، بالکل ان کو آرام نہیں تھا۔ پھر ان کے کسی کولیگ نے انہیں مشورہ دیا کہ آپ جو ہے اسپریچول ٹریٹمنٹ، روحانی علاج بھی اپنا کریں، اور وہ بھی سورہ رحمان کے ذریعے سے آپ سورہ رحمان سنیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں سورہ رحمان 3 مرتبہ پڑھتا تھا، 7 دن تک میں نے لگاتار 3 مرتبہ، دن میں 3 مرتبہ میں نے سورہ رحمان سنی، جیسے آپ، اور ساتھ ساتھ ان کا علاج بھی چل رہا تھا، دوائیاں بھی ان کی چل رہی تھیں، اور ان کا وہ تھیراپی بھی چل رہی تھی، کیونکہ ان کا مسئلہ ظاہر سی بات ہے ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے نا، بہت سارے لوگوں کی زندگی میں اگر کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو دماغ پر بھی اثرات ہو جاتے ہیں اس کے۔ تو پھر انہوں نے سورہ رحمان پڑھنا شروع کی، تو انہوں نے کہا کہ کچھ دنوں بعد ہی مجھے بہت اچھا سا محسوس ہونے لگ گیا، اور میری جو انجریز تھی نا وہ ریکور ہو گئی، اور کہتے ہیں کہ میرا جو سائیکولوجیکل پین تھا نا وہ بھی ختم ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو شفا دی سورہ رحمان سے، ان کی بیماری ختم ہو گئی۔ تو آپ میں سے کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ آپ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں تو دن میں 3 مرتبہ آپ اس کو سورہ رحمان کو سن سکتے ہیں، اور قاری عبدالباسط کی آواز میں آپ لگا کر سنیے گا، یوٹیوب پہ موجود ہوگی قاری عبدالباسط کی ویڈیو، آپ اس کو سنیں، آپ کو بہت زیادہ سکون ملے گا۔ کیوں قاری عبدالباسط کی آواز میں لوگ کہتے ہیں کہ سنیں؟ کیونکہ ان کے اندر نا ایک روحانیت تھی، اور وہ بہت زیادہ دل سے تلاوت کرتے تھے، ان کی آواز بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ جب آپ اس کو سنتے ہیں نا ان کی آواز میں، تو آپ کو وہ بالکل آپ کے دل کو چھو جاتی ہے، اور آپ کو بہت زیادہ سکون ملتا ہے، اور زیادہ آپ کو سکون ملتا ہے ان کی آواز میں سننے سے۔ تو آپ اس کو 7 دن تک کر سکتے ہیں، اگر آپ 7 دن آپ اس کو جب تک آپ سننا چاہیں آپ اس کو سن سکتے ہیں، اور آپ اس کو پڑھیں بھی، آپ کسی بھی ٹائم پڑھیں، فجر میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس کو پڑھنے سے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں وہ خوشحالی آئے گی، میں نے بتایا نا پروٹیکٹ بھی کرتی ہے ہمیں، اور یہ بہت زیادہ خوبصورت سورہ ہے، اس سے جو ہے رزق میں ہمارے بہت زیادہ برکت آتی ہے سورہ رحمان کو پڑھنے سے۔ اچھا، ایک ڈاکٹر کرن سرفراز ہیں جو لاہور میں کنسلٹنٹ سرجن ہے، وہ ایک نیوز ایجنسی کو بتاتی ہیں کہ وہ 7 سال سے سورہ رحمان کی تھیراپی کرا رہی ہیں اپنے پیشنٹس کو، اور وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے بہت زیادہ معجزے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں سورہ رحمان سے۔ جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ سورہ رحمان کے بہت زیادہ معجزات ہیں، خاص طور پر جو بیمار ہیں نا، جنہوں نے سنی ہے ان کی لائف میں بہت معجزہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کو شفا دی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہے شفا دینے والی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو میری پسند آئی ہوگی، اور آپ لوگ موٹیویٹ ہوئے ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ سورہ رحمان بھی پڑھنا سٹارٹ کر دیں گے۔ سورہ رحمان پڑھنا اتنا مشکل نہیں ہے، آسان ہے، چھوٹی سی سورہ، آپ اس کو سن بھی سکتے ہیں۔ جو بیمار ہیں وہ ضرور اس کو سنیں، آپ لوگ ضرور آزما کے دیکھیں۔ جو ڈپریشن میں ہے، جو ایک میری سسٹر بہت زیادہ پریشان تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ میرا دل گھبراتا ہے، میں بہت روتی ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔
تو وہ ضرور سنیں، انشاءاللہ ان کو سکون ملے گا۔ جتنے بھی پریشان لوگ ہیں آپ لوگ سنیں، آپ کے رزق میں بھی برکت ہوگی، آپ اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی رزق میں برکت ہوگی، دولت میں برکت ہوگی، آپ کے گھر میں برکتیں آئیں گی، رحمتیں آئیں گی۔ اس کے علاوہ جیسے جنات، آسے، جادو ٹونا، ان چیزوں سے بھی آپ کی حفاظت ہوگی، نظر بد سے آپ کی حفاظت ہوگی، آپ کے دشمنوں سے حفاظت ہوگی۔ تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔